माइक में एयर ज्यादा है। आप वो एक बार ऑनलाइन क्लास ऑन करके चेक करो। रजुलन की जमा रिजाल होती है। जी, रजुलन की जमा रिजालन होती है। कबीरुन की जमा किबारुन होती है। अच्छा, हमने अल्हम्दुलिल्लाह फेल के हवाले से माजी, सुलासी, मुजर्रद देख लिया था और फेल मुदारे, आवाज कम करो, फेल मुजारे सुलासी मुजर्रद। ये आवाज सही कैसे है? फट रही है, फट रही है। आप इसको आवाज कम करो। कैच कर। अच्छा, अच्छा एक सेकंड, हमने फेल माजी सलासी मुजरद कर लिया था और फेल मुजारे सलासी मुजरद कर लिया था। ठीक है, आपका जो बीच में एक सवाल है रजुलन, इसका माना आदमी का, इसकी जमा होती है रिजालन। रिजालन, ठीक है, रजुलन की जमा रिजालन एक आदमी और रिजालन मुतअद्दिद आदमी। ठीक है जी। अच्छा, हमने फेल माजी सलासी मुजरद कर लिया था और फेल मुजारे सलासी मुजरद कर लिया था। माजी के जो हमने वजन देखे थे वो क्या थे? फा आला, और दूसरा वजन क्या था? फ़ाइला, और तीसरा फ़ाउला। ठीक है, और इनके मजहूल का क्या वजन था? फ़ुइला। ठीक है, फ़ुइला। मुजारे का वजन क्या था बुनियादी? मैं अगर यहां पे लिख लूं माजी मुजारे, माजी था फ़ाअला, फ़ाइला, फ़ाउला। मुजारे का क्या था? यफ़अलु। जी, यफ़अलु, और यफ़इलु, और यफ़उलु। और इन तीनों का मजहूल कैसे आता है? जब भी आता है तो मुजारे का मजहूल युफ़अलु। ठीक है, मजहूल का सबका एक ही वजन होता है इन तीनों का। ठीक है, इन तीनों के में से कोई भी फेल अगर मजहूल पे आएगा तो वो इसी वजन के हिसाब से आएगा। मुजारे इन तीनों में से कोई भी आएगा तो इस वजन पे आएगा। ठीक है, अच्छा अब मजहूल को हम थोड़ी देर इग्नोर कर रहे हैं। माजी के हमने देखा तीन औजान है, फ़ाअला, फ़ाइला और फ़ाउला। और मुजारे के भी तीन औजान है, यफ़अलु, यफ़इलु और यफ़उलु। ठीक है, अच्छा अब एक ये सवाल होता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि कौन से वर्ड का माजी कैसे आएगा और मुजारे कैसे आएगा। अब देखिए ये कॉम्बिनेशंस हैं। ठीक है, माजी में हमारे पास तीन इम्कानात हैं। जब माजी उसका, जब किसी फेल का माजी फ़ाअला के वजन पे आएगा, ठीक है, तो उसका मुजारे हो सकता है यफ़अलु के वजन पे आए, हो सकता है यफ़इलु के वजन पे आए, और हो सकता है यफ़उलु के वजन पे आए। ठीक है, अगर एक फेल का माजी फ़ाअला के वजन पे है तो उसका मुजारे हो सकता है यफ़अलु के वजन पे आए, यफ़इलु के वजन पे आए, या फिर यफ़उलु के वजन पे आए। मैं तीनों की एक एक एग्जांपल आपको बता देता हूं। जैसे फ़तह, फ़तह, इसका मुजारे क्या हो जाएगा? यफ़ताहु।
फतह यफ्ताहु, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, दोनों के ऐन पे फतहा है, फ़अला यफ़अलु। और कभी ऐसा होगा कि माजी फ़अला है और मुज़ारे यफ़इलु है, जैसे कि दरबा यज़रिबु, ज़रबा यज़रिबु। और कभी ऐसा होगा कि माजी फ़अला के वजन पे है और मुज़ारे यफ़उलु के वजन पे है, जैसे कि नसारा इसको यनसुरु। ठीक है, तो तीन क्या ऑप्शन है फाइला के साथ, यफ़अलु, यफ़इलु या यफ़उलु, जैसे कि फतह यफ्तहु या ज़रबा यज़रिबु या नसरा यनसुरु। इन तीनों में जो है माजी फ़अला के वजन पे है, मुजारे जो है एक में मफ्तूहुल ऐन है, मफ्तूहुल ऐन का माना ऐन कलमे पे फतहा है, एक में मकसूरुल ऐन है यानी कि ऐन कलमे पे कसरा है, और एक में मजमूमुल ऐन है यानी कि ऐन कलमे पे दम्मा है, ठीक है। फतह यफ्तहु, ज़रब यज़रिबु, नसर यंसुरु। ये मैंने ब्रैकेट में फा, दौद और नून लिखा है, ठीक है। होता क्या है, जब कुछ डिक्शनरीज वगैरह में हम कंसल्ट करते हैं तो वहां पे कोई हरूफ असलिया जब हमें दिए जाते हैं तो उसके बाद फिर हमें ये बता दिया जाता है कि ये किस पैटर्न पे है। मिसाल के तौर पे अगर लिखा हो दाल, खौ और लाम और उसके आगे लिखा हो नून, तो ये नून से आपको क्या याद आना चाहिए, आपको याद आना चाहिए नसरा यंसुरु। तो जिस तरह नसरा यंसुरु है, इसी तरह इसका क्या बन जाएगा, दखला यदखुलु, दखला यदखुलु, ठीक है। सिर्फ नून से आपको पता चल जाएगा कि ये नसर यंसुरु के वजन पे आएगा। तो जिसके भी पास आपको या तो ये लिख दिया जाए नून, या फिर आपको कह दिया जाएगा, यानी कभी जैसे जो उलमा तफसीर वगैरह लिखते हैं या शुरुआत लिखते हैं तो उसमें कह देते हैं अला वजनी नसरा, यानी नसरा के वजन पे। तो नसरा का मतलब क्या है कि माजी आएगा फ़अल के वजन पे और मुजारे आएगा यफ़उलु के वजन पे, जैसे कि नसरा यंसुरु, ठीक है। तो ये एक बुनियादी यानी एक एग्जाम्पल है जो कि नुहात के यहाँ जो है वो कॉमन इस्तेमाल की जाती है, ठीक है। इसी तरह ज़रब यज़रिबु एक बेसिक एग्जाम्पल है जो कि आमतौर पर इस्तेमाल की जाती है। हम कुछ एग्जाम्पल्स आगे देखेंगे इंशाल्लाह, तो आपको ये रेफरेंस पॉइंट आहिस्ता आहिस्ता समझ में आ जाएगा, ठीक है। फ़अल के साथ तीन ऑप्शंस हैं, यफ़अलु, यफ़इलु और यफ़उलु। दूसरा माजी का कौन सा वजन था, फ़ाइला। फ़ाइला के साथ जो है वो हमारे पास सिर्फ दो ही ऑप्शंस होते हैं, या तो फ़ाइला के साथ आएगा यफ़अलु या फिर आएगा यफ़इलु। फ़ाइला के वजन पे अगर एक फेल का माजी होगा तो वो उसका मुजारे कभी भी यफ़उलु के वजन पे नहीं आ सकता, ठीक है। जैसे कि फ़ाइला यफ़अलु समीआ यस्माउ, समीआ यस्माउ, माजी फ़ाइला, मुजारे यफ़अलु, समीआ यस्माउ। और अगर माजी भी फ़ाइला हो और मुजारे भी यफ़इलु हो, यानी कि दोनों का ऐन कैसा है, कसरा के साथ मकसूर है, तो उसकी एग्जाम्पल जो इस्तेमाल होती है वो होती है हसीबा यहसीबु, हसीबा यहसीबु। गज़बा यग़ज़िबु है, यग़ज़बु है, ला तग़ज़ब, यग़ज़बु है, गज़िबा यग़ज़बु, गज़ब है, गज़िबा है, मेरे ख्याल में गज़िबा यग़ज़बु है। मैं एक सेकंड चेक कर लेता हूँ।
غضب یغضب، غضب یغضب غصہ ہو جانا. اچھا، اور آخری ہمارے پاس بچ گیا فاعولہ. تو فاعولہ کے ساتھ صرف اور صرف ایک ہی وزن ہوتا ہے یفعلو کا. فاعولہ یفعلو، جیسے کہ کروما یک رومو، تو یہ ہو گیا کاف کے ساتھ کروما یک رومو. تو یہ ہمارے پاس ٹوٹل کتنے کمبینیشنز بنے؟ 1 2 3 4 5 اور 6. تو فعل ثلاثی مجرد میں دیکھیں ان سب میں جو ماضی ہے وہ صرف فا عین لام پہ ہے. فعل ثلاثی مجرد کے جو فعل کے پیٹرنز آتے ہیں اس میں ٹوٹل 6 کمبینیشنز ہیں. ان کو کہتے ہیں، ایک کو کہتے ہیں باب، اور جمع کو کیا کہیں گے؟ ابواب. ابواب ثلاثی، ابواب فعل ثلاثی مجرد. فعل ثلاثی مجرد کے یہ ٹوٹل 6 ابواب ہیں یا 6 کمبینیشنز ہیں جن پہ کوئی فعل آ سکتا ہے، یعنی اس کا ماضی اور اس کا مضارع. ٹھیک ہے، اب میں آپ کو اس کی کچھ ایگزامپلس بتاتا ہوں، پھر ساتھ ساتھ اس کو ریفر کر لیں گے. جیسے آپ کے نوٹس میں ہی اگر ہم پہلے دیکھیں تو لکھا ہوا ہے، آپ پیج نمبر، میں یہاں پر نوٹس کھول دیتا ہوں. ہم پیج نمبر دیکھیں، پیج نمبر کون سا بڑا؟ پیج 39. آپ پیج 39 کو فالو کیجئے گا. میں آپ کو یہاں پہ دکھاتا ہوں. وہاں پہ لکھا ہوا ہے قاف، یعنی قتل لکھا ہوا ہے قاف تا اور لام. اگر میں کہوں کہ یہ نون سے آتا ہے، نون کیا تھا؟ نون کیا تھا؟ نصر ینصر. نصر ینصر ماضی میں عین پہ فتحہ ہے اور مضارع میں عین پہ ضمہ ہے. تو قاف تا لام سے کیا بن جائے گا؟ قاتل یقتل، قاتل یقتل. دوسری وہاں پہ تھا ضربہ، تو ضربہ آپ کو پتا ہے یہ یہاں پہ ضربہ یضرب خود ایک ایگزامپل ہے. ضربہ یضرب ماضی مفتوح العین ہے. مفتوح العین کا معنی عین پہ فتحہ ہے، جبکہ مضارع مکسور العین ہے. پھر فتح، یہ بھی ایسا ہی ہے، ہم نکل لیا ہے فتح یفتح. سمیع، سمیع کا یسمع، سمیع یسمع. کسبہ، کسبہ یکسب، کسبہ یکسب. اور پھر کروما یکروم. اچھا، ہم نے جو اس میں کیے تھے دروس اللغہ میں، اس میں سے کوئی فعل آپ کو یاد ہے؟ ایک ہم نے کیا تھا ذہبا، یہ آتا ہے فا سے. فا کیا تھا؟ فا کیا تھا؟ فتح مضارع یفتح. تو میں فتح کیوں لکھ رہا ہوں؟ ذہبا کرنا پڑے گا نا. تو ذہبا، ذہبا یذہب، ذہب یذہب. اس طرح ہم نے کیا تھا خا را اور جا، جیم، خا را جا. یہ آتا ہے نون سے. نون کا مطلب کیا ہے؟ نصر ینصر، تو وزن کیا بن جائے گا؟ خرج یخ رجو. خرج کیا ہو گیا؟ خرج یخرج. اور کوئی فعل یاد ہے؟ سارے فعل ایک جیسے کیسے لگ رہے ہیں؟ یہ دیکھیں، ایک میں ماضی فعلا ہے لیکن مضارع یفعلو ہے. دوسرے میں ماضی فعلا ہے لیکن مضارع یفعلو ہے، یفعلو نہیں ہے، یفعلو نہیں ہے. تیسرے میں فعلا ہے لیکن مضارع یفعلو ہے. یہ تینوں سیم کیسے ہوئے؟ تینوں الگ الگ ہیں. ماضی ان تینوں کا سیم ہے لیکن مضارع ان تینوں کا الگ الگ ہے. اور یہاں پہ آپ دیکھیں ماضی بھی چینج ہو گیا، فاعلہ بن گیا.
یفعل فعل یفعل. دخل ہم نے دیکھ لیا تھا یہاں پہ دخل یدخل. قرأ تھا قرأ. قرأ آتا ہے باب فتح سے فا سے. فا کیا تھا فتح یفتح. تو قرأ یقرأ. کتب یہ آتا ہے نون سے کتب یکتب. اچھا ایک میں نے کہا شاربا. یہ آتا ہے باب سمیع سے. سمیع کیا تھا سمیع یسمع. سمیع یسمع. تو شین را اور با سے کیا ہو جائے گا شریبا یشرب. کاف با اور را یہ آتا ہے باب کون سا کاف سے کون سا با آتا ہے کاف سے آتا ہے کروما یکرمو. کروما یکرمو یعنی دونوں میں ضمہ ہے. تو کاف با را سے کیا ہو جائے گا کبورا یکبورو. اچھا ایک انہوں نے آپ نے کون سا لام عین اور با یہ آتا ہے باب سمیع سے. کیا بن جائے گا کسرہ پہ آتے ہیں لعیبہ. سمیع سے لعیبہ اور یلعب. ٹھیک ہے کاف سین را کسرہ یہ آتا ہے باب ضرب سے کسرہ یکسیرو. کبورہ کا مطلب کیا ہوگا کبورہ کا مطلب ہوتا ہے بڑا ہو جانا. تو وہ بڑا ہو گیا کبورہ وہ بڑا ہو گیا. آپ لوگ نا پہلے بعد کے سوال پہلے پوچھتے ہیں کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا. اب پتہ چل جائے گا. ابھی پہلے اس چیز کو سمجھ لیں. یہ چیز آپ یاد کر لیں کیسے پتہ چلے گا وہ آ جائے گا کہ کب کیسے پتہ چلے گا. لعیبہ کا معنی ہوتا ہے کھیلنے کا. لعیبہ یلعب اس کا معنی ہوتا ہے کھیلنے کا. آپ کو کم از کم یہ 6 ہر وقت یاد ہونے چاہیے. یہ 6 آپ پریکٹس سے انشاءاللہ بار بار چیز سامنے آتی ہے تو یہ آپ کو انشاءاللہ یاد ہو جائیں گے. پھر جیسے جیسے آپ کے پاس افعال آتے رہیں گے آپ کو آہستہ آہستہ آپ کی ووکیبلری اس میں بلڈ ہو جائے گی. کسی شرح میں پڑھتے ہیں تو وہ اس میں کہیں کہیں پہ جب تعریف وغیرہ کرتے ہیں لغتاً اصطلاحاً تو وہ لغتاً میں عام طور پہ بتاتے ہیں کہ یہ کس باب سے ہے. ٹھیک ہے تو اس سے آہستہ آہستہ اور ہر تو کسی کو بھی نہیں پتا ہوتے. علماء بھی جو ہوتے ہیں کوئی نہ کوئی ایسا فعل ہوتا ہے جو ان کو یا تو یاد نہ ہو یا انہوں نے پہلے سنا نہ ہو. جس طرح کسی بھی زبان میں کوئی بھی زبان آپ کو پوری کی پوری تو نہیں آ جاتی. تو اس طرح رحمہ یا رحمو درسا یا درسو تو یہ اب آہستہ آہستہ کریں گے انشاءاللہ تو ہمیں اس کی پریکٹس ہو جائے گی. آپ نے یہ 6 جو ہیں کم از کم یہ آپ کو فوراً یاد ہونے چاہیے کہ میں آپ کو بولوں کہ یہ باب فتح سے آ رہا ہے تو آپ اس کا مضارع آپ کو کلیئر ہو جائے. باب ضربہ سے آ رہا ہے تو مضارع کلیئر ہو جائے. نصرہ سے آ رہا ہے تو باب کلیئر ہو جائے سمیع حسبہ کرما سے. ٹھیک ہے ابھی تو بہت مشکل لگ رہا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے مشکل لگنے دیں. ابھی اس کو کوئی آہستہ آہستہ انشاءاللہ آسان ہو جائے گا. اچھا ایک ویسے ضمن بات بتا رہا ہوں یہ میں نے ابھی جو لکھے تھے یہ میں نے کیونکہ ہم عام طور پر فتحہ کسرہ اور ضمہ لکھتے ہیں زبر زیر پیش تو میں نے اس سیکوینس میں لکھے ہیں. استعمال کے حساب سے اگر دیکھتے ہیں تو آپ دیکھیں جو ابھی ہم نے اگزامپلز دیکھی اس میں بھی خیر اس میں اتنا ظاہر نہیں ہو رہا. عام طور پہ سب سے زیادہ استعمال ہونے والا جو ہے یہ نصر ینصرو ہے. اس کے بعد ضرب یضرب ہے. اس کے بعد فتح یفتح ہے. پھر چوتھے میں سمیع یسمع
पांचवे पे हसीबा यहसिबु और फिर छठे पे करुमा यकरुमु। ये जरूरी नहीं है, ये कुछ लोगों का अंदाजा है, कुछ बुक्स में लिखा होता है, तो उनकी अरेंजमेंट जो है फिर इस हिसाब से होती है, लेकिन ये चीज इतनी जरूरी नहीं है। आपको बस ये 6 पता होने चाहिए कि ये 6 जो है ये आगे भी चलते रहते हैं फिर, ठीक है। ये एग्जाम्पल्स के पास मैं रुक रहा हूं और आप इसको देख लें। ठीक है, ये अभी लिखने का कोई इतना फायदा नहीं है, हम आहिस्ता आहिस्ता इनको देखते रहेंगे, आगे आहिस्ता आहिस्ता आते रहेंगे तो आपको याद यानी जबान पे चढ़ जाते हैं फिर। जैसा भी मैं, मुझे हो सकता है मैंने भी कोई चीज हो सकता है गलत बोल दी हो, कहीं पे इंसान मिस्टेक भी कर लेता है। और अच्छा, इसमें कभी कभी कंफ्यूजन भी होती है। कंफ्यूजन किस तरह होती है? कंफ्यूजन इस तरह होती है कि एक ही हुरूफ असलिया जो है वो 2 मानी में भी आ सकते हैं। कुरान की एक आयत क्या है? अल्लज़ीना आमनू वलम यलबसू ईमानहुम, ऐसे ही है। अल्लज़ीना आमनू वलम यलबसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अमनु व हुम मुहतदून। ये यलबसू ही है, यलबिसू है। अल्लज़ीना आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम। अच्छा जी, लाम, बा और सीन ये आता है बाब ज़रबा से, और यही आता है बाब समीआ से। जब बाब ज़रबा से आएगा, अल्लाह शोर नहीं है तो एक बार शोर हो जाए, कुरान की आयत है उसके बारे में कहते हैं थोड़ा सा। सूरह आराफ नहीं, सूरह आराफ, सूरह आराफ में नहीं है, सूरह अनाम में। वलम यलबिसु, ठीक है जी, अल्लज़ीना आमनू वलम यलबिसु ईमानहुम, ठीक है। अच्छा, जब लाम, बा और सीन ज़रबा यज़रिबु से आते हैं तो माजी मुजारे क्या बनेगा? ज़रबा यज़रिबु। लबसा यलबिसु। और समिया यस्माउ से करेंगे तो समिया लबीसा यल बसु, ठीक है। अच्छा, आप देखिए हुरूफ असलियत दोनों एक हैं, सिर्फ इनका बाब जो है वो डिफरेंट है। एक का बाब ज़रबा यज़रिबु है और एक का बाब समिया यस्माउ है। लबसा यलबिसु का माना होता है मिक्स कर देना, खल्त मल्त कर देना। जैसे जो आयत मैंने पढ़ी थी, अल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, वलम यलबिसु ईमानहुम बिजुल्मिन, और उन्होंने अपने ईमान को मिक्स नहीं किया जुल्म से। तो लबसा यलबिसु का माना होता है मिक्स कर देना, जबकि लबीसा यलबसु का माना क्या होता है? लिबास पहनना। लबीसा यलबसु का माना होता है लिबास पहनना, जबकि लबसा यलबिसु का माना होता है मिक्स कर देना, खल्त मल्त कर देना। तो कहीं ऐसा होता है कि हुरूफ असलिया एक ही जैसे होते हैं, सिर्फ बाब डिफरेंट होता है तो उससे माना डिफरेंट हो जाता है। और कभी ऐसा भी होता है कि एक ही हुरूफ असलिया 2 बाब से आए और दोनों में एक ही माना हो, तो ऐसा भी होता है, ठीक है। तो ये प्रैक्टिस के साथ आहिस्ता आहिस्ता इंसान की जब मुताला बढ़ता है, प्रैक्टिस बढ़ती है, तो ये चीज आहिस्ता आहिस्ता उसकी गैदर हो जाती है, उसकी फिक्र नहीं करेगा।
اچھا جی، تو ایک تو یہ 6 چیزیں ہو گئی، فتح یفتح، ضرب یضرب، نصر ینصر، سمیع یسمع، حسب یحسب، کرم یکرم. یہ آپ کو کوشش کر کے، ویسے تو خیر انشاءاللہ کلاس میں بھی ریپیٹ کرتے رہیں گے، یاد ہو جائیں گی، لیکن آپ کو اپنے اینڈ بھی کوشش کرنا ہے کہ آپ یہ ان کو یاد کر لیں. ٹھیک ہے. اچھا، ایک اور جو چیز آج ہم نے تھوڑی سی دیکھنی ہے وہ ہم نے دیکھنا ہے. یہاں تک امید ہے کہ بات کلیئر ہے. فعل ماضی بلکہ فعل ثلاثی مجرد میں ہمارے پاس ٹوٹل 6 ابواب ہوتے ہیں. یہ ایک جو کمبینیشن ہے اس کو کہتے ہیں باب. ٹھیک ہے. کون سا باب ہے؟ باب کرومہ ہے، باب حسیبہ ہے، باب سمیعہ ہے، باب نصرہ ہے. یہ ایک ہوتا ہے باب. تو جمع ہو گئی ابواب. فعل ثلاثی مجرد میں جو ہے ٹوٹل 6 ابواب ہوتے ہیں، 6 کمبینیشنز ہوتے ہیں کہ ماضی کس وزن پہ آئے گا تو مضارع کس وزن پہ آئے گا. ٹھیک ہے. اور یہ پریکٹس کے ساتھ پتہ چلتا ہے، ڈکشنری کو کنسلٹ کر کے پتہ چلتا ہے، قرآن کو حدیث کا مطالعہ کر کے پتہ چلتا ہے کہ قرآن میں ہمارے پاس اعراب و حرکات لگے ہوتے ہیں تو اس سے آہستہ آہستہ پتہ چل جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، تیسری فعل کی جو ہم نے قسم دیکھی تھی وہ کیا تھی؟ ایک ہم نے ماضی دیکھا تھا، آپ کا کلیئر، او سوری معذرت غلطی ہے، شریبہ یشربو ہے، شریبہ یشربو ہے. جزاک اللہ خیرہ کریکٹ کرنے کے لیے، شریبہ یشربو. ٹھیک ہے. اچھا جی، فعل میں ہم نے دیکھا تھا ماضی، مضارع اور تیسرا تھا فعل الامر. ٹھیک ہے. یا اس کو میں صرف امر لکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے. امر کا معنی ہم نے کیا دیکھا تھا کہ اس میں کیا ہوتی ہے؟ طلب الفعل، کہ ایک فعل کیا جائے. ٹھیک ہے. ایک فعل کیا جائے. اب یہ جو طلب ہے یہ کیا کہیں گے، یہ 3 ایسپیکٹ سے ہو سکتی ہے. 3 ایسپیکٹ سے کیا ہو سکتی ہے کہ ایک ہائر اتھارٹی والا اپنے سب آرڈینیٹ کو یا اپنے نیچے جو ہے اس کو ایک حکم دے. ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایک حکم دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ امر حکم کے معنی میں ہوتا ہے کہ وہ لازمی ہو جاتا ہے. اسی طرح والدین اگر اپنی اولاد کو کہتے ہیں تو وہ ان کی طرف سے ایک حکم ہوتا ہے. تو اگر امر کہنے والا یا امر دینے والا درجے میں بڑا ہے، جس کو امر دیا جا رہا ہے وہ درجے میں چھوٹا ہے، تو یہ حکم کے معنی میں آ جائے گا. اگر دونوں برابر ہو، ایک کلیگ نے دوسرے کلیگ کو کہہ دیا، ایک دوست نے دوسرے دوست کو کہہ دیا، تو وہ ریکویسٹ کے معنی میں بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر چھوٹا بڑے کو کہے تو وہ دعا کے معنی میں بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. جیسے قرآن میں بھی یا احادیث میں اکثر جو دعائیں ہیں وہ فعل امر کے صیغے سے ہی استعمال ہوتی ہیں، لیکن چونکہ ہم اللہ تعالیٰ کو کہہ رہے ہیں تو یہ ہماری طرف سے اللہ تعالیٰ کو حکم نہیں ہے، بلکہ ہماری طرف سے ایک دعا ہے، ایک التجا ہے. لیکن عربی لغت میں صیغہ جو ہے، ٹینس جو ہے، وہ دونوں کا ایک ہی استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. فعل امر کی ہم بات کر رہے ہیں، اس کا جو معنی ہے وہ ہے طلب الفعل، کہ ایک فعل کیا جائے. اب مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ انسان کو کہتے ہیں کہ نماز پڑھو، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا ہے؟ ایک حکم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک ہائر اتھارٹی پہ ہیں اور ہم ان کے نیچے ہیں. جب انسان اللہ تعالیٰ کو کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دیں، ٹھیک ہے، تو صیغہ امر کا ہی استعمال ہوتا ہے عربی میں. ٹھیک ہے. لیکن چونکہ انسان اللہ تعالیٰ کو کہہ رہا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کو ہم حکم نہیں دے رہے ہوتے، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ آپ تھوڑا سا ذہن میں رکھیے گا کہ یہ لغت یعنی گرامیٹیکلی جب ہم امر کہہ رہے ہیں تو اس سے مراد ہماری حکم نہیں ہے، اس سے مراد ہماری فعل کا وہ صیغہ ہے جس میں ایک فعل کی طلب ہوتی ہے کہ ایک فعل کو کیا جائے. اب وہ فعل ہو سکتا ہے حکمن کہا جا رہا ہو کہ استاد جو ہے اسٹوڈنٹ کو کہہ دے کہ آپ یہاں بیٹھ جائیں، یہ حکم ہو سکتا ہے. یا کلیگ دوسرے کلیگ کو کہہ دے کہ مجھے پینسل پاس کر دو، یہ ان کی طرف سے ریکویسٹ ہو سکتی ہے. یا بچے اپنے والدین کو کہہ دیتے ہیں کہ مجھے یہ دلا دیں، تو یہ ان کی طرف سے ایک دعا یا التجا ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ تینوں معنی میں استعمال ہو سکتا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بولنے والا کون ہے اور کس کو کہا جا رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اب ہم آتے ہیں کہ اس کی گرامیٹیکل میکنگ کیسے ہوتی ہے، اس کا صیغہ بنتا کیسے ہے. تو یہ یاد رکھیے گا کہ فعل امر کو بنانے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں فعل مضارع کے صیغے کو. ٹھیک ہے. مضارع کے صیغے کو. مضارع کا صیغہ کیا ہوتا ہے، کیا وزن ہوتا ہے مضارع کا؟ سمپل اگر ایک ہی وزن دیکھیں تو یف
आलू, ठीक है, हम यफ आलू से शुरू करेंगे। अच्छा, एक बात यह है कि ये जो माजी हमने देखा था कि माजी गायब के लिए भी होता था, मुखातब के लिए भी होता था और मुतकल्लिम के लिए भी होता था। ये जो हमने पूरा पैटर्न देखा था, माजी गायब के लिए भी होता था, हाजिर मुखातब के लिए भी होता था, मुतकल्लिम के लिए भी होता था। इसी तरह मुजारे भी गायब के लिए भी होता था, हाजिर के लिए भी होता था, मुखातब के लिए और मुतकल्लिम के लिए भी होता था। लेकिन हम ये जो अभी फेल अमर की बात कर रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ मुखातब के लिए है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ मुखातब के लिए है। जिस तरीके से अभी हम देख रहे हैं, इसमें ना गायब की बात होगी ना मुतकल्लिम की बात होगी, सिर्फ और सिर्फ मुखातब की बात होगी। तो ये यफ़अलु का जो सीगा था, ये किसके लिए था? ये गायब के लिए था या मुखातब के लिए था? गायब के लिए था। तो हमें इसको इस्तेमाल करते हुए पहले हमें आना पड़ेगा मुखातब के सीगे पे, यानी अंता के सीगे पे अगर हम पहले आ जाएं, तो यफ़अलु से अंता का क्या सीगा बनता है? तफ आलू, तफ आलू, ठीक है, तफ आलू, यफ आलू, अंता तफ आलू। पहला जो स्टेप करेंगे वो हम क्या करेंगे कि शुरू से ये जो ता है, ये ता यहां पे क्या चीज थी? अलामत मुजारे, ठीक है। तो चूंकि अब ये फिर मुजारे तो है नहीं, तो इसलिए हम इसकी अलामत यहां से हटा देंगे, ठीक है। जब अलामत हटा दी तो ये क्या हो गया? फा साकिन, एन और लाम, ठीक है। अब यहां पे मसला क्या आ रहा है? पहला हर्फ जो है वो साकिन है। जब पहला हर्फ साकिन है तो हम बोल नहीं सकते यहां पे कुछ, ठीक है। साकिन से कभी भी वर्ड शुरू नहीं होगा। जब साकिन से वर्ड शुरू हो रहा होता है तो शुरू में क्या करते हैं? एक हमजा लगा देते हैं। लिखते अलिफ की तरह है लेकिन हमजा लगा देते हैं। ये कौन सा वाला हमजा है? हमजतुल वसल, ठीक है, एक हमजा लगा देंगे। इस हमजा का काम क्या है? हमें शुरू में जो एक प्रॉब्लम आ रही थी कि शुरू में हमारे पास एक साकिन हर्फ आ गया है, उस मसले को हल करने के लिए हम शुरू में एक हमजा लगा रहे हैं, जिसका काम है कि हमें शुरू में एक स्टार्टिंग का साउंड दे दे, ठीक है। आगे वैसे ही रहेगा, ठीक है। अब क्या मसला है कि इस हमजा की हरकत हो क्या, ठीक है। इस हमजा पे फतहा आएगा, ज़म्मा आएगा या कसरा आएगा, ठीक है। टेक्निकली तो तीन ऑप्शंस है, हरकत में तीन ऑप्शंस होते हैं, या फतहा या ज़म्मा या कसरा आएगा। फेल अमर में आप याद रखें कि फेल अमर में इस हमजा के पास सिर्फ दो ऑप्शंस हैं। वो दो ऑप्शंस क्या है कि या तो इस पे फतहा आएगा, फतहा यानी कि जबर, फतहा को अब कैसे लिखें? फतहा, या फिर इस पे आएगा दम्मा, नहीं फतहा नहीं आएगा, सॉरी कसरा आएगा, अफन अफन, या इस पे कसरा आएगा या इस पे आएगा दम्मा, ठीक है। एक बार वापस कर चाह रहा हूं, फेल अमर को बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे फेल मुजारे को। अमर चूंकि बनता सिर्फ और सिर्फ मुखातब का है तो हम अंता के सीगे से इस्तेमाल कर रहे हैं, यफ़ालू से अंता तफ़ालू। शुरू का ताजो था, चूंकि ये अलामत मुजारे है तो इसलिए अब हम इसको फेल अमर में हटा देंगे। जब हमने अलामत मुजारे हटाई तो हमारे पास मसला ये आया कि हमारे पास फा जो है वो साकिन है अब, और फा साकिन से हम अपने वर्ड को प्रोनाउंस नहीं कर सकते। तो इस मसले को हल करने के लिए हमने शुरू में एक टेम्परेरी हमजा लगा दिया, ठीक है। अब इस हमजा के ऊपर हरकत क्या आनी है ये हम डिसाइड कर रहे हैं, लेकिन इस हमजा के पास सिर्फ दो ऑप्शंस हैं, या तो इस पे कसरा आएगा या इस पे जम्मा आएगा, ठीक है। जम्मा कब आएगा? जब इस ऐन पे जम्मा हो। अगर इस ऐन पे जम्मा नहीं होगा तो फिर हम इसको कसरा कर देंगे। तो अभी मेरे पास लिखा हुआ था इफ फा साकिन और आलू, यफ आलू से मैं चला था, तो अब मैं क्या करूं, मैं इस हमजा को कसरा दे दूंगा, इफ आलू,
ٹھیک ہے. حمزہ کی حرکت ڈٹرمن ہو گئی. کیسے؟ ہم نے عین کی حرکت کو دیکھی, جو بیچ کا عین ہے اس کی حرکت کو دیکھی. اگر اس پہ ضمہ آ جائے گا تو میں حمزہ کو بھی ضمہ دوں گا. اس کی بھی ایک ایگزامپل دیکھ لیں گے. اگر ضمہ نہیں ہوگا تو میں اس کو کسرہ دے دوں گا. اور آخری سٹیپ کیا ہوگا؟ آخر میں اس فعل کو جزم کر دوں گا, اس کو مجزوم کر دوں گا. تو یہ ہو جائے گا اف ال. ضمہ آخر کا ختم ہو جائے گا, بلکہ اب یہ مجزوم ہو جائے گا اف ال. ٹھیک ہے, جزم یا پھر مجزوم جیسے بھی آپ کہنا چاہیں. تو ہو گیا یہ اف ال. اف ال یہ ہمارا بن گیا فعل امر. جیسے کہ مثال کے طور پہ یش ربو, یش ربو انتا. انتا کیا بن جائے گا؟ انتا تش ربو. میں نے شروع کا تا ہٹا دیا, شین ساکن رہ گیا, ربو. اب حمزہ لگانا ہے. حمزہ کی حرکت میں کیسے دیکھوں گا؟ میں نے عین کلمے کو دیکھا, یہاں پہ عین کلمہ ہے را, تو کیا عین پہ ضمہ ہے؟ اگر ضمہ نہیں ہے تو میں نے حمزہ پہ لگا دیا کسرہ, شین ساکن, را اور رابو, اور آخر میں میں نے کیا کر دیا؟ اس کو جزم کر دیا. تو یہ بن گیا اش رب. اش رب کا معنی کیا ہے؟ آپ ایک مذکر پی ایم. ٹھیک ہے, اش رب آپ ایک مذکر پی ایم. ٹھیک ہے, ایک ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. ینصرو, ینصرو انت تنصرو. تا ہٹا دیا, حمزہ لگایا. حمزہ کی حرکت کے لیے عین کلمے کو دیکھا. عین کلمے پہ کیا ضمہ ہے؟ ضمہ ہے, تو حمزہ پہ بھی کیا کر دیا؟ ضمہ لگا دیا. ان سورو, اور آخر میں جو لام کلمہ تھا اس کو جزم کر دیا. تو یہ ہو گیا ان سر. ان سر کا معنی آپ ایک مذکر مدد کریں. ٹھیک ہے, آپ ایک مذکر مدد کریں. ٹھیک ہے. اب اگر والد اپنے بیٹے کو کہہ رہے ہیں, اپنے بیٹے کو کہہ رہے ہیں انصر, تو والد کی طرف سے وہ کیا ہوا؟ حکم ہوا کہ مدد کرو. اور اگر ایک دوست اپنے دوست کو کہتا ہے کہ انصرنی, میری مدد کر دو, تو یہ اس کی طرف سے حکم نہیں ہے, ایک گزارش ہے, ریکویسٹ ہے کہ کر دو. اور اگر بندہ جو ہے وہ رب کو کہتا ہے کہ انصرنی, تو یہ دعا ہے کہ اللہ میری مدد کیجیے. ٹھیک ہے, صیغہ ایک ہی استعمال ہوگا. کون سا صیغہ؟ یہ فعل امر کا جو صیغہ ہے یہی صیغہ استعمال ہوگا, کیونکہ اس کے اندر معنی کیا ہے کہ ایک فعل کیا جائے. ٹھیک ہے, یہاں پہ میں رک رہا ہوں. آپ کے جو بھی سوالات ہیں انشاءاللہ اس کو کل دیکھیں گے. اس پورے پروسیس کو ایک بار واپس ریپیٹ کروں گا, آپ اپنے نوٹس چاہے تو دیکھ لیجیے گا, اس میں یہ پروسیس تھوڑا سا چھوٹا کر کے بتایا ہوا ہے. ہر بار اس پروسیس کو بار بار ریپیٹ نہیں کیا جاتا. شروع میں ایک بار میں کلیریفائی کر رہا ہوں, اس لیے میں ایک ایک چیز کو بریک کر رہا ہوں. آپ خود بھی آہستہ آہستہ جب ہم دیکھیں گے تو آپ فعل کو دیکھیں گے اور آپ اس کا امر انشاءاللہ بنا لیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ پیج نمبر 44 پہ ایک طریقہ انہوں نے لکھا ہوا ہے, انہوں نے 4 سٹیپس میں کر دیے. چیز وہی ہے, تو آپ اس کو دیکھ لیں. اگر یہ زیادہ آسان لگتا ہے تو اس کو فالو کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن فی الحال صرف پہلے سیرے کو ہی دیکھیے گا, آگے ہم نے ڈسکس نہیں کیا. انشاءاللہ اس کو ہم کل دیکھ لیں گے. آپ کے استاد آگے ہیں, تو میں اب یہاں پہ آپ سے اجازت چاہوں گا. جزاکم اللہ خیرا. باقی جو سوالات ہیں انشاءاللہ کل دیکھ لیں گے. اوکے جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک